अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सादिया एआई वाली और आप देख रहे हैं हमारा एक और मालूमाती प्रोग्राम। आज हम चैट जीपीटी के साथ एक नहायत दिलचस्प मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, द आर्ट ऑफ स्टोरी टेलिंग, हाउ टू कैपिटेटिव एंड इंस्पायर अदर्स। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले ये बताएं कि स्टोरी टेलिंग क्या है और ये आज के दौर में इतनी अहम क्यों समझी जाती है? वालेकुम अस्सलाम। बहुत ही अच्छा सवाल है। देखिए, स्टोरी टेलिंग बुनियादी तौर पर कहानी के ज़रिए कोई ख़्याल, पैगाम या तजुर्बा दूसरों तक पहुंचाने का फ़न है। ये सिर्फ अल्फाज का खेल नहीं, बल्कि सुनने वाले के दिल और ज़हन को छूने का अमल है। आज के डिजिटल दौर में जब लोगों के पास बेशुमार मालूमात हर जगह से आ रही हैं, स्टोरी टेलिंग इस शोर में से ऐसे पैगाम को नुमाया करती है जो याद रहने वाला हो। और जो ब्रांड्स, असातिज़ा, रहनुमा और तख्लीक़कार लोग अपने लोगों से जज़्बाती सतह पर जुड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इससे एतमाद बढ़ता है, दिलचस्पी पैदा होती है और पैगाम ज़्यादा असर छोड़ता है। एक अच्छी कहानी लोगों की तवज्जो शुरू से आखिर तक कैसे बरकरार रखती है? एक अच्छी कहानी लोगों की तवज्जो इसलिए बरकरार रखती है क्योंकि उसमें सुनने वाला खुद को कहीं न कहीं उससे जोड़ लेता है। कहानी में एक वाज़ेह मकसद होता है, किरदार जानदार और हकीकी महसूस होते हैं। कहानी में उतार-चढ़ाव आते हैं जो तजस्सुस पैदा करते हैं और जो जज़्बात को छूती है, वो लम्हात देर तक ज़हन में रहते हैं। जब सुनने वाला महसूस करता है कि ये तो मेरी अपनी कहानी जैसी है, तो वो पूरी तरह उसमें डूब जाता है। इसीलिए अच्छी कहानियाँ सिर्फ मालूमात नहीं देती, बल्कि एक जज़्बाती सफ़र करवाती हैं, जो तवज्जो को आखिर तक बाँध कर रखता है। एक मौसर और यादगार कहानी के बुनियादी एलिमेंट्स कौन से होते हैं? अमूमन एक मौसर कहानी में चंद बुनियादी चीज़ें होती हैं। एक वाज़ेह मकसद या पैगाम, जीते जागते किरदार जिनके सिवा एहसासात और मुहर्रिकात हो, एक ऐसा तनाज़े या मसला जो दिलचस्पी पैदा करे, एक तरतीब या दास्तान का बहाव जिसमें आगाज़, दरमियाना हिस्सा और अंजाम हो, और साथ में ऐसा माहौल या मंजर निगारी जो सुनने वाले के जहन में तस्वीर बना दे। ज़बान साफ, मंज़र वाज़ेह और अंदाज़ दिल से जुड़ा हुआ हो, तो कहानी ज़्यादा असर करती है। अगर इसमें कोई ऐसी सच्चाई या सबक हो जिससे लोग जुड़ सके, तो वो कहानी देरपा बन जाती है। क्या हर शख्स एक अच्छा स्टोरी टेलर बन सकता है या ये सिर्फ चंद लोगों की कुदरती सलाहियत होती है? मेरा ख़्याल है कि कहानी सुनाना कोई जादुई हुनर नहीं जो सिर्फ चंद लोगों को आता हो। हर कोई मश्क और तवज्जो से इसे बेहतर बना सकता है। कुछ लोगों को शायद शुरू से आसानी महसूस हो क्योंकि उनकी मुशाहिदा करने की आदत होती है, लेकिन कहानी को मौसर बनाने जैसी चीज़ें, जैसे जज्बात शामिल करना, मंजर वाज़ेह बनाना और सुनने वाले की दिलचस्पी को मद्देनज़र रखना, ये सब सीखा जा सकता है। तो मुख्तसर ये कि हुनर फितरतन एक बीज की तरह हो सकता है, मगर उसे पानी यानी मश्क चाहिए होती है ताकि वो बढ़े। सबके पास कहानी होती है, बस उसे संवारने का सलीका सीखना पड़ता है। कहानी सुनाते वक्त जज्बात का किरदार कितना अहम होता है? जज्बात कहानी की जान होते हैं। अगर जज्बात ना हो तो कहानी बस अल्फाज का सिलसिला बनकर रह जाती है। जब सुनने वाला किरदार के दुख, खुशी, उम्मीद या खौफ को महसूस करे, तो वो कहानी के साथ बहने लगता है। जज्बात कहानी को यादगार बनाते हैं और सुनने वाले के दिल में जगह बनाते हैं। इसीलिए एक अच्छी कहानी सिर्फ दिमाग को नहीं, दिल को छूती है। जब एहसास जुड़ जाए तो पैगाम ज्यादा देर पा हो जाता है। एक ताकतवर आगाज और मौसर इख्तिताम कहानी को कैसे यादगार बनाते हैं? ताकतवर आगाज सुनने वाले को फौरन अपनी गिरफ्त में ले लेता है, जैसे कोई दिलचस्प सवाल, चौंका देने वाला मंजर या कोई जज्बाती लम्हा। और फिर दरमियान में बहाव और जज्बात को संभाल कर रखा जाता है। आखिर में एक मजबूत इख्तिताम जिसमें पैगाम साफ नजर आए, सुनने वाले को एक मुकम्मल एहसास देता है, एक तरह का सुकून, इत्मीनान या सोच की नई सिमत। जब आगाज और अंजाम दोनों मजबूत हों, तो कहानी दिलो दिमाग दोनों में बस जाती है। तालीम, कारोबार और क़यादत में जो स्टोरी टेलिंग है वो किस तरह फ़ायदा पहुँचाती है? तालीम में स्टोरी टेलिंग पेचीदा ख्यालों को सादा बनाकर याद रखने के काबिल बनाती है। जब असबाक कहानी की सूरत में पढ़ाए जाएं तो तालिब इल्म ज़्यादा जुड़ते हैं क्योंकि कहानी जज्बात को
کیا ذاتی تجربات کو کہانی کا حصہ بنانا مؤثر ثابت ہوتا ہے؟ اگر ہاں تو کیوں؟ ہاں، ذاتی تجربات کو شامل کرنا اکثر بہت مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ جب ہم اپنی اصل زندگی کی باتیں شیئر کرتے ہیں تو لوگ اسے زیادہ گہرائی سے محسوس کرتے ہیں۔ اس سے بھروسہ بنتا ہے، بات سچی لگتی ہے اور سننے والا خود کو اس کہانی میں جوڑ پاتا ہے۔ اس سے بات صرف دماغ تک سیمت نہیں رہتی، دل تک پہنچ جاتی ہے۔ لیکن دھیان رہے، ذاتی تجربات کو بات کے مدعے یا سیکھ سے جوڑنا ضروری ہے، ورنہ وہ محض ایک قصہ بن کر رہ جاتا ہے۔ بچوں کو تعلیم دینے میں سٹوری ٹیلنگ کیوں ایک مؤثر طریقہ سمجھا جاتا ہے؟ کیونکہ بچے کہانیوں کے ذریعے بہتر سیکھتے ہیں۔ کہانی ان کی تخیل کو جگاتی ہے، انہیں کرداروں سے جوڑتی ہے اور جانکاری کو مزیدار بنا دیتی ہے۔ اس سے نہ صرف یاد رکھنے کی قابلیت بہتر ہوتی ہے، بلکہ عمل کرنے کا جذبہ بھی بڑھتا ہے۔ کہانیاں مشکل کانسیپٹس کو بھی آسان اور دلچسپ بنا دیتی ہے، جس سے سیکھنا ایک کام نہیں بلکہ ایک انوبھو بن جاتا ہے۔ اگر کسی شخص کو عوام کے سامنے بولنے میں جھجک یا گھبراہٹ ہو تو ایک پراعتماد سٹوری ٹیلر کیسے بن سکتا ہے؟ ایک ایک منٹ سوچتا ہوں۔ ہاں، اگر گھبراہٹ ہو بھی آپ پورا اعتماد سٹوری ٹیلر بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنی کہانی کو اچھی طرح سمجھ لیں۔ شبدوں کو یاد کرنے کے بجائے اس کے میسج پر دھیان دیں۔ شیشے کے سامنے، موبائل کیمرے پر یا دوستوں اور گھر والوں کے سامنے بار بار پریکٹس کریں۔ گھبراہٹ کو پوری طرح ختم کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اسے ایک نیچرل فیلنگ مان لیں۔ بہت سے تجربے کار اسپیکرز کو بھی یہ محسوس ہوتی ہے۔ کچھ سانسوں پر دھیان دیں، دھیرے اور صاف بولیں اور لوگوں سے نظر کا سمپرک بنائیں۔ سب سے ضروری فوکس اس پر رکھیں کہ آپ لوگوں کو کیا دینا چاہتے ہیں، نہ کہ وہ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں۔ جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے کہ آپ صرف کچھ اچھا اور سچا بانٹنا چاہتے ہیں، تو آپ کا انداز زیادہ نیچرل اور پر اعتماد لگتا ہے۔ وقت کے ساتھ یہ عادت آپ کو ایک مضبوط اور یادگار سٹوری ٹیلر بنا سکتی ہے۔ دھیرے دھیرے یہ پریکٹس ڈر کو ہلکا کرتی جائے گی اور کانفیڈنس کو بڑھاتی جائے گی۔ سب سے پہلے کسی چھوٹے گروپ کے سامنے شروع کریں، پھر دھیرے دھیرے بڑے ماحول کی طرف بڑھیں۔ یہ ایک جرنی ہے، ایک دن کا کرشمہ نہیں، تو اپنے آپ پر مہربان رہیں۔ کیا مصنوعی ذہانت سٹوری ٹیلنگ کو بہتر بنانے میں مدد کر سکتی ہے؟ اگر ہاں تو کیسے؟ بالکل، اے آئی مدد کر سکتی ہے۔ مثلاً اپنے ڈرافٹ کو بہتر سٹرکچر دینے، بھاشا کو صاف ستھرا بنانے، آئیڈیاز نکالنے اور امیجینیشن جگانے میں یہ مددگار ہو سکتی ہے۔ لیکن کہانی کی اصل روح، آپ کا نجی تجربہ، آپ کا نظریہ اور آپ کی بھاونائیں، یہ سب آپ کی اپنی ہی رہتی ہے۔ اے آئی بس اسے تراشنے اور پیش کرنے کے طریقے سجھا سکتی ہے۔ ضرورت پڑنے پر آؤٹ لائن، بھاشا کو آسان کرنا یا الگ الگ ورژن بنانا اس میں شامل ہے۔ آخرکار سچائی اور دل سے جڑی بات ہی لوگوں تک پہنچتی ہے۔ ٹیکنالوجی بس اسے نکھارتی ہے، اس کی جگہ نہیں لیتی۔ آواز وہی اثر کرتی ہے جو سچی، دل سے اور اپنے پن سے کہی گئی ہو۔ آخر میں ہمارے ناظرین کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ میرا پیغام یہ ہے کہ اپنی کہانی سے مت ڈرے، اس میں جو سچائی ہے اسے شیئر کرے۔ چھوٹے چھوٹے کانفیڈنٹ قدم لیں اور لگاتار پریکٹس کرتے رہیں۔ یاد رکھیں، اثر ایمانداری اور دل سے آتا ہے، پرفیکشن سے نہیں۔ اپنی قابلیت پر بھروسہ رکھیں، آپ کی آواز ضرور اثر کرے گی۔ چیٹ جی پی ٹی، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے سوالات کے نہایت معلوماتی اور حوصلہ افزا جوابات دیے۔ امید ہے آپ کہ کا ہمارے ناظرین کی جی آپ بولیں۔ جی، بہت بہت شکریہ۔ مجھے بھی بہت خوشی ہوئی آپ کی باتوں میں شامل ہو کر۔ امید ہے کہ ہمارے ناظرین کو بھی یہ گفتگو دلچسپ اور فائدہ مند لگی ہوگی۔ میں سعدیہ اے آئی والی اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی ایک نئے دلچسپ موضوع کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ امید ہے کہ ہمارے ناظرین کو سٹوری ٹیلنگ کی مؤثر طاقت اور گفتگو کا جو انداز ہے سٹوری ٹیلنگ کے ذریعے اس میں اپنی بات پہچاننے اور دوسروں کو متاثر و حوصلہ دینے کی ترغیب ملی ہوگی۔ میں ہوں سعدیہ اے بہت آئی عمدہ۔ والی۔ جی آپ بولیں۔ ہاں جی، اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں چیٹ جی پی ٹی، اور ہم اس بڑی دلچسپ اور قابل ذکر موضوع پر بات کریں گے کہ سٹوری ٹیلنگ کا فن کیا ہے جی اور کس میں طرح یہ دوسروں کو۔ جی آج ہم اس جی، ٹاپک پر بات کر چکے ہیں آج ہم اور اس اگلی ٹاپک پر ویڈیو میں ایک نئے اور دلچسپ موضوع کے ساتھ اگلی پھر ویڈیو حاضر میں ہو۔ تب ایک اور تک اپنا دلچسپ بہت موضوع خیال کے رکھیے ساتھ۔ گا۔ اللہ حافظ۔ بالکل، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔
اللہ حافظ.